बारान खान जब रोशनी के अपार्टमेंट में दाखिल हुआ तो उसे यूं लगा जैसे पूरा कमरा रोशनी की हंसी से जगमगा रहा हो। रोशनी खुशी से दमक रही थी। उसके चेहरे पर एक ऐसा सुकून था जो शायद बरसों बाद लौटा था। कमरे के एक कोने में सूटकेस रखे थे, कपड़े तरतीब से तह करके रखे गए थे और छोटी छोटी चीज़ें भी बड़ी एहतियात से समेटी जा चुकी थीं। रोशनी ने हवेली जाने के लिए अपना ज़्यादातर सामान तैयार कर लिया था। उसने बारान खान को यही बताया था कि अब उस दुनिया में उसका कोई सहारा नहीं बचा, और यही सोचकर उसने दिल का बोझ हल्का करने के लिए अपना सब कुछ एक नए सफ़र के नाम कर दिया। बारान खान ने उसे एक गहरी नज़र से देखा। रोशनी के मुस्कराते चेहरे में जैसे एक छुपा हुआ दुख भी छलक रहा था, जिसे शायद वो सबसे छुपाने की कोशिश कर रही थी। इस लम्हे बारान खान के दिल में अजीब सा एहसास जागा, जैसे वो उसकी हर खामोशी को पढ़ रहा हो। उसने आहिस्ता से रोशनी को बैठने का कहा और खुद भी बेड पर उसके सामने आकर बैठ गया। दोनों के दरमियान कुछ लम्हों तक खामोशी छाई रही, मगर ये खामोशी भी गोया एक मकालमा थी, ऐसा मकालमा जो लफ्ज़ों का मोहताज न था। बारान खान ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद गहरी सांस ली, जैसे दिल के अंदर छुपी कोई भारी बात लबों तक लाने के लिए हिम्मत जमा कर रहा हो। उसने रोशनी की आंखों में देखते हुए कहा, रोशनी, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। मैं तुम्हें किसी अंधेरे में नहीं रखना चाहता। उसके लहजे में संजीदगी और एक अजीब सी घबराहट शामिल थी। रोशनी के चेहरे पर मुस्कुराहट थम गई। उसकी पलकें झपकने लगीं, जैसे वो बारान के लफ्ज़ों के पीछे छुपी गहराई को समझने की कोशिश कर रही हो। उसने आहिस्तगी से आंखें वाक़ई और सवालिया नज़रों से बारान को देखा, फिर हल्के से सर को जंबश दी, गोया वो कह रही हो कि हाँ, कहो, जो कहना है कह दो। कमरे में खामोशी की गूंज फैल गई, मगर इस खामोशी में दोनों के दिलों की धड़कनें साफ सुनाई दे रही थीं। रोशनी की नज़रें बारान के चेहरे पर टिकी रहीं, और बारान के तासरात लम्हा बे लम्हा संजीदा और बूझल होते जा रहे थे। बारान खान ने अपनी नज़रें झुकाकर फिर एक गहरी सांस के साथ रोशनी की आंखों में देखा। इसका लहजा भारी मगर सच्चाई से लबरेज था। रोशनी, तुम्हें याद है मैंने बताया था कि हमारी हवेली में एक बच्ची, मेरा मतलब है एक लड़की सिला रहती है। पिछली बार जब मैं हैदराबाद गया था तो बीजान ने जिद और ज़बरदस्ती मेरा निकाह इससे करवा दिया था। मैं मजबूर था, क्योंकि अगर मैं इनकार करता तो वो मासूम मेरे चचा की दुश्मनी की भेंट चढ़ जाती। निकाह के बाद मैं इसे वहीं छोड़कर कराची आ गया, लेकिन चंद माह पहले न जाने क्या हुआ, मैं एक ऐसी गलती कर बैठा जो मुझे नहीं करनी चाहिए थी। 3 दिन पहले जब शादी की बात करने हवेली गया तो पता चला कि सिला मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है। रोशनी, वो एक लम्हे को रुका, उसकी आवाज़ भरा गई, मैं इसे नहीं छोड़ सकता। अगर ऐसा करूँगा तो वो और मेरा बच्चा दोनों हमारे ही लोगों के जुल्म का शिकार हो जाएंगे, और ये जुल्म मेरे अपने ही करेंगे। बारान खान के चेहरे पर दर्द और सच्चाई साफ झलक रही थी। उसने आहिस्ता से रोशनी का हाथ थामा, जैसे उसके दिल का बोझ भी उसमें रख रहा हो। मैं वादा करता हूँ, मैं तुम दोनों के साथ पूरा इंसाफ करने की कोशिश करूँगा, तुमसे भी और सला से भी। बस बताओ रोशनी, क्या तुम्हें इस बात पर कोई एतराज़ है? उसके लहजे में मोहब्बत, खौफ और उम्मीद तीनों एक साथ लरज़ रहे थे, जैसे वो अपने वजूद की सबसे बड़ी आजमाइश रोशनी के जवाब के इंतज़ार में जी रहा हो। बारान खान ने अपनी बात संजीदगी से मुकम्मल की और फिर आहिस्ता आहिस्ता रोशनी के चेहरे को गौर से देखने लगा, हर जाविये से, हर नज़र से उसकी कैफियत को परखने की कोशिश में। लेकिन रोशनी के चेहरे पर कोई तासरात नहीं थे, बिल्कुल बेरंग और पुरसुकून, जैसे इन अल्फाज में उसके अंदर कोई हलचल पैदा ना की हो। तासरात भी क्यों होते, रोशनी के लिए यह हकीकत चाहे कितना भी अजीब लगे, उसे ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा था। बारान खान की ज़िंदगी में चाहे 2 शादियाँ भी हो जाएं या उसके दिल में कितने भी राज छुपे हों, रोशनी के लिए फ़र्क नहीं पड़ता था। उसने अपने दिल में सोचा, उसे कौन सा बारान खान पसंद था या उसे किससे शादी करनी थी, ये सब उसे बेअसर लग रहा था। बस ये हकीकत थी कि उसका दिल और दिमाग दोनों इस लम्हे में सख्ती से पुरसुकून थे। बारान खान की बात सुनकर रोशनी अपनी सोचों में गुम हो गई थी। उसके दिमाग में हर लफ्ज़ का वज़न और हर हकीकत का बोझ घूम रहा था। बारान ने आहिस्ता से उसका हाथ पकड़ने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, जैसे चाहता हो कि खामोशी में भी कुछ तसल्ली दे दे। लेकिन रोशनी ने अचानक झटके से अपना हाथ पीछे खींच लिया, जैसे कोई दीवार उसके और बारान के दरमियान खड़ी हो गई हो। इस लम्हे बारान खान की आंखों में शर्मिंदगी और हल्की सी मायूसी झलक उठी।
और वो भी अपना हाथ पीछे ले गया, खामोशी से ये समझते हुए कि रोशनी उसे हाथ पकड़ने की इजाज़त नहीं दे रही। कमरे में छाई खामोशी दोनों के बीच एक गैर मरई फासले की गवाह थी, और रोशनी के दिल में एक पेचीदा मगर मजबूत हदबंदी थी। मोहब्बत के बावजूद वो अपने दिल को अभी मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए तैयार नहीं थी। रोशनी ने हल्की सी बात शर्मिंदगी के साथ कहा, "I'm sorry, मुझे तुमसे ये बात छुपानी नहीं चाहिए थी।" बारान खान के दिल में फौरन ख्याल आया कि शायद वो खफा हो गई है, इसलिए उसने शर्मिंदगी से सर झुकाते हुए माजरत की कोशिश की, जैसे वो अपने अल्फाज की शिद्दत और हकीकत की जिम्मेदारी से बचना चाह रहा हो। लेकिन रोशनी ने अचानक मुस्कुराकर उसे देखा। उसकी आंखों में वो मिठास और हल्की शोखी थी जो बारान के दिल को सुकून देने के लिए काफ़ी थी। बारान खान ने इस मुस्कुराहट को महसूस किया और दिल ही दिल में एक अजीब सा इत्मीनान महसूस किया, जैसे तमाम खौफ और फासले के लम्हात चंद लम्हों में धुंधला गए हों। ये छोटी सी मुस्कुराहट दोनों के बीच एक खामोश मगर मोहब्बत भरा पल बन गई, जो उनके ताल्लुक की नरमी और कुर्बत को जाहिर कर रही थी। रोशनी ने अपने मखसूस नर्म लहजे में कहा और फिर धीमा सा मुस्कुराने लगी, जैसे उसकी मुस्कुराहट में छुपी मिठास और सुकून सब कुछ कह रही हो। बारान खान ने गहरे गंभीर लहजे में जवाब दिया, "मुझे तुमसे यही उम्मीद थी रोशनी, ऐसे ही थोड़ी तुम्हें इतना पसंद करता हूँ।" रोशनी की बात ने बारान खान के दिल को छू लिया। एक लम्हे के लिए वो मुकम्मल तौर पर उसके असर में आ गया। वो यही तो करती थी, हर मोड़ पर हर लम्हे बारान का दिल जीत लेती थी, बगैर जाने के जब वो कभी उसका दिल तोड़ती तो बारान के दिल पर क्या गुजरता था। बारान खान के दिल में रोशनी की मोहब्बत और उसकी गैर मुतवक्के मुस्कान ने एक अजीब सा सुकून और दर्द दोनों बिठा दिए, और वो उस हकीकत से बेखबर था कि इनके ताल्लुक की ये लताफत और कुर्बत कब तक इतनी आसानी से बरकरार रह पाएगी। ऑफिस के फर्स्ट फ्लोर पर निहाल अपने कैबिन में बैठा पूरी तवज्जो और संजीदगी के साथ काम में मगन था। हर फाइल, हर कागज़, हर ईमेल उसके जहन में एक मखसूस तरतीब से जुड़ती जा रही थी, जैसे वो अपने काम के साथ एक अलग दुनिया में छुप गया हो। अचानक रेबेका, जो अभी अभी तैयार हुई थी, नर्म कदमों से इसके कैबिन की तरफ बढ़ने लगी। निहाल को किसी की मौजूदगी का एहसास तो हुआ, लेकिन उसने सर उठाकर देखने की जहमत नहीं की। बस उसी तरह अपने काम में मगन रहा, जैसे कि वो दुनिया की हर चीज़ से अलग हो। चंद लम्हों की खामोशी के बाद रेबेका ने हल्की सी आवाज़ में कहा, "निहाल जी।" ये लम्हा खामोशी और कशिश से भरा था, जहाँ निहाल की तवज्जो और रेबेका की मौजूदगी एक दूसरे के करीब होने के बावजूद एक फासले को बरकरार रख रही थी। रेबेका ने इसकी कोई तवज्जो ना पाकर धीरे से उसे दोबारा पुकारा। इसके लहजे में हल्की सी नरमी और एहतियात थी, जैसे वो नहीं चाहती थी कि निहाल पर दबाव पड़े। इसकी आवाज़ सुनते ही निहाल अचानक चौंक गया और लम्हे के लिए उसकी आंखें रेबेका की तरफ उठीं। "जी, सब खैरियत तो है?" इसने नर्म मगर मोहतात लहजे में कहा, अपनी संजीदगी के दरमियान छोटा सा वकार बरकरार रखते हुए। रेबेका के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई और वो खामोशी में महसूस कर रही थी कि निहाल के अंदर भी छोटी छोटी झलकें हैं जो उसे समझने का इंतजार कर रही हैं। ये लम्हा दोनों के बीच एक खामोश पल था, जहां बात कम मगर एहसासात और कशिश ज्यादा थी। निहाल ने सर उठाकर उसे गौर से देखा। वो हल्के गुलाबी रंग की कमीज और शलवार में मलबूस थी, दुपट्टा कंधे पर हल्का सा झूल रहा था और सफेद रंदत पर सुनहरी बाल निहायत खूबसूरती से जच रहे थे। हर चीज उसकी नफासत और दिलकशी को उजागर कर रही थी, लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी वो रोशनी के हुस्न की टक्कर नहीं थी। रोशनी के लंबे सियाह बाल, नरम रंगत और ख़ास चेहरे की झलक हर बार निहाल के दिल पर इतना भारी असर डालते थे कि बाकी सब कुछ पीछे रह जाता। रेबेका की मौजूदगी में भी निहाल के जहन में रोशनी की यादें और उसकी कशिश वाज़े तौर पर महसूस हो रही थी। एक ऐसा लम्हा जहां हुस्न और यादें एक साथ जुड़ती थीं, मगर दिल का झुकाव हमेशा रोशनी की तरफ ही था। रेबेका ने अपने मखसूस मीठे अंदाज में निहाल की तरफ देखते हुए कहा, "शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं, एक दूसरे की मदद करना तो हमारा फ़र्ज़ है।" इसके लहजे में वो मिठास और खुलूस वाज़े था जो हर लफ्ज़ को नरम और दिल को छू लेने वाला बना रहा था। निहाल ने इस बात को सुनकर हल्की सी मुस्कुराहट दी और दिल में एक अजीब सा सुकून महसूस किया, जैसे छोटे छोटे अल्फाज भी किसी बड़ी मोहब्बत की तरह असर डाल सकते हों। रेबेका की मौजूदगी, इसके नरम लहजे और हुस्न सलूक ने निहाल के दिन को कुछ हल्का और खुशगवार बना दिया, और वो लम्हा दोनों के बीच एक खामोश मगर दिल को छू जाने वाले रिश्ते की झलक के तौर पर बाकी रह गया। निहाल ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे जवाब दिया और फिर दोबारा अपने लैपटॉप पर झुक गया, जैसे सब कुछ मामूल के मुताबिक हो। लेकिन रेबेका की नज़र उस पर अभी भी टिकी हुई थी। वो काफ़ी देर तक वहीं खड़ी रही, निहाल को मोहब्बत भरी नज़रों से तकती रही,
ہر لمحہ اس کے دل میں چھپی محبت اور کشش کو محسوس کرتے ہوئے۔ نہال کا سادہ سا اور سنجیدہ رویہ، اس کی چھوٹی چھوٹی حرکتیں ربیکا کے دل کو گہرائی سے چھو چکے تھے۔ لمحے میں ربیکا نے خاموشی سے محسوس کیا کہ کبھی کبھی کسی کی بس موجودگی اور سادگی ہی دل کو سب سے زیادہ جیت لیتی ہے، اور نہال کے یہ چھوٹے چھوٹے انداز اس کے دل میں ایک خوشگوار اثر چھوڑ گئے تھے۔ روشنی اپنے سیل فون کو کان پر لگائے اپنے کمرے کی کھڑکی پر کھڑی تھی۔ باہر سیاہ آسمان میں بادل آہستہ آہستہ سفر کر رہے تھے، اور چاند اپنی مدھم روشنی کے ساتھ زمین کو روشن کر رہا تھا۔ اس منظر کے درمیان روشنی باران خان سے کال پر بات کر رہی تھی۔ اس کی آواز میں حیرت اور تھوڑی سی بے چینی جھلک رہی تھی۔ باران خان، تمہیں پتہ ہے آج مجھ پر ایک اور انکشاف کھلا، وہ یہ کہ تمہاری بیوی بھی ہے اور تم باپ بھی بننے والے ہو۔ روشنی کے لہجے میں خوف، حیرت اور ادراک سب ایک ساتھ محسوس ہو رہا تھا۔ باران خان کے لیے یہ لمحہ روشنی کے جذبات اور اس کے سامنے چھپے راز کے بوجھ کو سمجھنے کا موقع تھا، اور کمرے کی خاموشی، بادل اور چاند کی روشنی اس انکشاف کو اور بھی گہرا اور اثر انگیز بنا رہے تھے۔ روشنی سنجیدگی سے نہال کو اپنی بات بتانے لگی۔ یہ اس کی عادت تھی کہ نہال کے ساتھ ہر چھوٹی بڑی بات شیئر کرے، لیکن اس بار اس کے لہجے میں کچھ اداسی واضح تھی۔ وہ چپ چاپ اور محتاط انداز میں بات کر رہی تھی، اور نہال کے لیے یہ لمحہ محسوس کر رہا تھا جیسے روشنی کا دل کہیں اندر سے بھاری ہو رہا ہو۔ شاید وہ اداس تھی کیونکہ اسے احساس تھا کہ جلد ہی وہ نہال سے کچھ فاصلے پر ہونے والی ہے، اور یہ دوری اس کے دل پر بھاری بوجھ ڈال رہی تھی۔ روشنی کی آنکھوں میں ہلکی سی غم کی جھلک اور لبوں پر معمولی ہلکی مسکراہٹ، دونوں کے درمیان ایک خاموش مگر معنی خیز پل پیدا کر رہی تھی، جہاں الفاظ کم اور احساسات زیادہ بول رہے تھے۔ نہال نے ہنستے ہوئے محض مذاق کیا ہے، یہ اتنا چھپا رستم ہے، مطلب عجیب بندہ ہے، محبت کے دعوے تم سے کرتا ہے اور شادی پہلے ہی کر چکا ہے۔ دیکھ لو روشنی، تمہیں مجھ جیسا چاہنے والا کہیں بھی نہیں ملے گا جو صرف تم پر ہی پابند رہے۔ نہال کے لہجے میں ہلکی سی شوخی اور مزاح واضح تھی، لیکن روشنی کے دل پر یہ الفاظ ایک عجیب سا اثر ڈال گئے۔ وہ فون کے اس طرف خاموش رہ گئی، اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی اور دل میں اداسی چھا گئی، کیونکہ اسے احساس ہوا کہ نہال کا مذاق بھی اس کے لیے جذباتی طور پر گہرا اثر رکھتا ہے۔ روشنی کے لیے یہ لمحہ مزاح اور حقیقت کے درمیان ایک کشمکش بن گیا تھا، جہاں نہال کی ہنسی اور اس کے اپنے جذبات ایک ساتھ ٹکرا رہے تھے، اور وہ بے اختیار تھوڑی دیر کے لیے ایموشنل ہو گئی تھی۔ روشنی کی آواز میں غصہ اور خوف دونوں جھلک رہے تھے، اس کے لہجے میں ایک واضح شدت تھی۔ وہ باران خان تھا تبھی چھوڑ دیا، لیکن اگر تم وہ حرکت کرتے تو میں تمہیں جان سے مار دیتی، اور ساتھ اس لڑکی کو بھی۔ اس کے الفاظ نہ صرف سختی بلکہ اس کے دل کی بے چینی، تحفظ اور جذباتی بھاری پن کو ظاہر کر رہے تھے۔ روشنی کی آنکھیں چمک رہی تھی، سانسیں ہلکی ہلکی تیز تھیں، اور اس کے ہاتھ کبھی زور سے جکڑے ہوئے، کبھی تھوڑی سی لرزش کے ساتھ کھلے ہوئے، گویا وہ اپنے اندر کے جلن اور غصے کو قابو میں رکھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ یہ لمحہ روشنی کے کردار کی مضبوطی، جذبات کی شدت اور اندرونی تنازع کو ایک ساتھ پیش کر رہا تھا، اور ظاہر کر رہا تھا کہ محبت کے ساتھ ساتھ وہ اپنے اصول اور انصاف کے لیے بھی پوری طرح۔ روشنی کے لہجے میں سختی آ گئی تھی، اس کی آواز میں غصہ اور تحفظ دونوں جھلک رہے تھے، اور نہال جانتا تھا کہ روشنی اس سے کتنی محبت کرتی ہے۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی اور پختگی صاف نظر آ رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں وہ نرم لمس بھی موجود تھا جو اس کی محبت اور فکر کو ظاہر کر رہا تھا۔ نہال نے اسے ہلکی مسکراہٹ دیتے ہوئے جواب دیا، بے فکر ہو جاؤ میری جان، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ لیکن روشنی خان حویلی جا کے خیال رکھنا، باران کی بیوی یا اس کے بچے کو کوئی نقصان مت پہنچانا، وہ بے گناہ ہے۔ نہال کے الفاظ میں نرمی، سنجیدگی اور محبت کا امتزاج تھا، اور روشنی نے اس کی بات سن کر دل ہی دل میں اطمینان محسوس کیا، یہ جان کر کہ نہال کی فکر صرف اسے ہی نہیں بلکہ معصوموں کے لیے بھی ہے۔ نہال نے روشنی کو فوراً تاکید کی، اس کی آواز میں سنجیدگی اور تھوڑی سی فکر جھلک رہی تھی۔ اگر وہ میرے بدلے کے راستے میں نہیں آئی تو میں اسے کچھ نہیں کہوں گا، لیکن دیکھو، کوئی بھی لڑکی سادگی یا تحمل برداشت نہیں کر سکتی، تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ میرے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ کرے گی۔ نہال کے لہجے میں حقیقت پسندی اور حساسیت دونوں موجود تھے، جیسے کے درمیان ایک خاموش رشتہ اور اعتماد کی نشاندہی کر رہا تھا، جہاں الفاظ کم مگر اثر زیادہ تھا۔ روشنی نے نہال کو اپنے خیالات سے آگاہ کیا، اور نہال نے سنجیدگی سے اسے سمجھانا شروع کیا۔ روشنی، یہ انسان کی فطرت ہوتی ہے، وہ کتنا بھی اچھا ہو مگر رقیب برداشت نہیں کر پاتا۔ اب مجھے ہی دیکھ لو، باران خان سے مجھے سخت نفرت ہے، لیکن تمہارے من سے اسے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ ایسے ہی اگر وہ تم سے
اچھا برتاؤ نہیں کرے یا کوئی غلطی کرے تو تمہیں درگزر کرنا ہوگا۔ کسی معصوم کو نقصان پہنچا کر تم بھی ان لوگوں کے برابر ہو جاؤ گی جنہیں تم ختم کرنا چاہتی ہو، لہٰذا اس بات کا خاص خیال رکھنا۔ نہال کے لہجے میں سختی اور محبت دونوں شامل تھے۔ اس کی نصیحت میں احتیاط اور حفاظت جھلک رہی تھی۔ روشنی خاموشی سے سنتی رہی، دل ہی دل میں نہال کی فکر اور سمجھداری کی قدر کرتی، اور اس لمحے دونوں کے درمیان ایک مضبوط رشتہ اور اعتماد قائم ہو گیا، جہاں محبت اور ذمہ داری ایک ساتھ جڑ کر روشنی کے دل پر گہرا اثر ڈال رہی تھی۔ نہال نے اب روشنی کو سختی سے احساس دلانے کی کوشش کی۔ اس کی آواز میں سنجیدگی اور تھوڑی سی شدت تھی، جیسے وہ چاہ رہا ہو کہ روشنی حقیقت کو پوری طرح سمجھ لے۔ روشنی نے نہال کی باتوں کو دھیرے دھیرے قبول کیا اور ہلکی سی سر ہلا کر اسبات کیا، لیکن اس کے چہرے پر وہی خاموشی اور غور و فکر جھلک رہی تھی جو اس کے دل میں ایک گہری سوچ کی نشاندہی کر رہی تھی۔ وہ لمحہ روشنی کے لیے ایک اندرونی سکون اور بوجھ دونوں کا امتزاج تھا، کیونکہ وہ جان رہی تھی کہ آنے والا وقت اس کے لیے یقیناً کافی کٹھن ہونے والا ہے۔ نہال کی نصیحت، اس کی فکر اور مستقبل کی غیر یقینی صورتحال سب ایک ساتھ روشنی کے دل میں گونج رہی تھی، اور وہ خاموشی میں اپنے جذبات اور فیصلوں پر غور کرتے ہوئے کچھ لمحے کے لیے مکمل طور پر سوچ میں کھو گئی۔ آج پورے ایک ہفتے بعد روشنی باران خان کے ساتھ اس عالیشان خان حویلی میں کھڑی تھی جسے اس نے صرف اپنے تصور میں ہی دیکھا تھا، لیکن حقیقت میں یہ حویلی اس کے تصور سے بھی لاکھ گنا زیادہ شاندار، عظیم اور قیمتی تھی۔ ہر دیوار، ہر کمرہ، ہر سجاوٹ اپنی کشش اور عظمت کے ساتھ روشنی کے دل کو متاثر کر رہی تھی۔ باہر باران خان اور اس کی ہونے والی دلہن کی آمد کے لیے سارے ملازمین قطار بنا کر کھڑے تھے، سر جھکائے اور کمپل۔ حویلی کی شان اور تقدس کی گواہی دے رہا ہو۔ روشنی خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہی تھی، ہر چیز کی خوبصورتی اور باران کی طاقتور موجودگی سے دل تھام کر، اور اندر ہی اندر ایک عجیب سا تجسس اور حیرت محسوس کر رہی تھی کہ اس شاندار ماحول میں وہ کس طرح اپنے جذبات اور معاملات کو سنبھالے گی۔ دوسری طرف حویلی کے مکین حیرت اور احترام کے امتزاج کے ساتھ روشنی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ سب کی نظریں اس کے لمبے، گھنے اور چمکتے ہوئے بالوں پر اٹک گئی تھی، جو واقعی کسی تعریف اور سراہنے کے قابل تھے۔ روشنی کی موجودگی میں اس کا انداز اور دلکشی ایک الگ کشش پیدا کر رہے تھے، اور ہر کوئی اسے دیکھ کر خاموشی کے ساتھ اس کے حسن کی قدر کر رہا تھا۔ جب روشنی کی نظر بی جان پر پڑی تو بی جان کی آنکھیں اچانک نم ہو گئیں، گویا ان کے دل میں کوئی عزیز یاد تازہ ہو گئی ہو۔ یہ لمحہ صرف حسن کی تعریف نہیں بلکہ یادوں، احساسات اور گہرے جذبات کی بھی عکاسی کر رہا تھا۔ پورا ماحول خاموشی اور احترام کے ساتھ روشنی کی موجودگی کو محسوس کر رہا تھا۔ روشنی نے ڈارک بلیو رنگ کی ٹخنوں تک آنے والی لانگ فراک پہنی ہوئی تھی، جس کی نرم اور فلوئنگ لکیریں ہر قدم کے ساتھ بہتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ اس کے لمبے بال سیدھے اور کھلے ہوئے تھے، کمرے میں چھائی روشنی کے ساتھ ہلکی چمک اور حرکت کے اثر کے ساتھ اس کی خوبصورتی کو مزید اجاگر کر رہے تھے۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی لپسٹک نے رنگت کو نرمی اور دلکشی دی تھی، اور کانوں میں سلور کی جھمکیاں چھوٹے چھوٹے روشنی کے انعکاس سے چمک رہی تھیں، جو اس کے مجموعی انداز کو اور بھی شاندار اور پرکشش بنا رہی تھیں۔ یہ منظر روشنی کے حسن، وقار اور اعتماد کو ایک ساتھ ظاہر کر رہا تھا، اور ہر نظر جو اس پر پڑ رہی تھی وہ خاموشی میں اس کی خوبصورتی کی قدر کر رہی تھی۔ باران نے روشنی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، روشنی، یہ بی جان ہے۔ روشنی کی آنکھوں میں خوشی اور احترام کے امتزاج کے ساتھ وہ آگے بڑھی اور بی جان کے گلے لگ گئی۔ اتنی ملنسار اور خلوص بھری لڑکی کو دیکھ کر بی جان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی، اور انہوں نے روشنی کو اپنی دعاؤں اور نیک تمناؤں سے نوازا۔ ہر لفظ اور ہر حرکت میں ان کی خوشی اور محبت جھلک رہی تھی، اور وہ باران کی پسند اور فیصلے پر دلی طور پر خوش تھی۔ یہ لمحہ نہ صرف روشنی اور بی جان کے درمیان تعلق کی مضبوطی کو ظاہر کر رہا تھا، بلکہ باران کی خوشی اور فخر بھی واضح کر رہا تھا کہ اس نے ایک قابل اور محبت کرنے والی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کیا ہے۔ باران نے بی جان کے بعد روشنی کا تعارف سبین اور عالیہ سے کروایا، اور روشنی آگے بڑھ کر ان سے ہاتھ ملا کر تعارف کرنے لگی۔ سبین کی آنکھوں میں خوشی اور اطمینان جھلک رہا تھا، اور وہ خاموشی سے اپنی ہونے والی بہو کی خوبصورتی اور نفاست کی تعریف کر رہا تھا۔ روشنی کی نرم مسکراہٹ، شائستہ انداز اور گرمجوش طبیعت نے سبین کے دل کو فوراً جیت لیا، اور وہ دل ہی دل میں خوش ہو گیا کہ باران نے اپنے لیے ایک قابل اور محبت کرنے والی ساتھی منتخب کی ہے۔ عالیہ بھی روشنی کے حسن اور مہمان نواز رویے سے متاثر ہوئی،
اور ماحول میں ایک خوشگوار اور دوستانہ تاثر قائم ہو گیا جو آنے والے تعلقات کی بنیاد مضبوط کر رہا تھا۔ سب سے آخر میں باران نے روشنی کی توجہ صلہ کی جانب مبذول کروائی جو بی جان کے پیچھے دبکی ہوئی کھڑی تھی۔ روشنی نے حیرت سے آنکھیں پھیلائیں اور اسے دیکھا۔ وہ واقعی بہت کم عمر اور معصوم لڑکی تھی جس کے چہرے پر کسی بھی طرح کا حسد یا جلن کا عنصر موجود نہیں تھا۔ صلہ کی حالت اور شرمیلی خاموشی دیکھ کر روشنی کے دل پر اچانک ترس چھا گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر بی جان کے پیچھے سے صلہ کا ہاتھ پکڑا اور اسے باہر نکالا، پھر اسے دل سے گلے لگا لیا۔ یہ لمحہ روشنی کی محبت، شفقت اور تحفظ کے جذبات کو ظاہر کر رہا تھا، اور صلہ کی معصومیت اور بے بسی نے اس لمحے کو اور بھی دل چھو لینے والا بنا دیا۔ پورا ماحول محبت، خلوص اور انسانی احساسات سے بھر گیا، اور بی جان بھی خاموشی سے اس مناظر کو دیکھ کر خوش اور مطمئن محسوس کر رہی تھی۔ صلہ کو گلے سے لگاتے ہوئے روشنی کو اس سے ایک عجیب سی انسیت محسوس ہو رہی تھی، ایک ایسا سکون جو صرف دل سے دل کے رابطے میں آتا ہے۔ دوسری طرف صلہ جو پہلے روشنی سے ہلکی سی ڈر اور شرم محسوس کر رہی تھی، اب اس کی نرمی، محبت اور خلوص دیکھ کر پرسکون ہو گئی تھی۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا، تم تو بہت پیاری ہو۔